शौकत ने आगे बढ़कर गार्ड साहब का शुक्रिया अदा किया। गार्ड साहब एक बारेज आदमी थे। बोले, बरखुरदार, जी तो चाह रहा है कि तुम्हारे साथ चलूं, मगर ये सारी रेलगाड़ी और तमाम मुसाफिर मेरी जिम्मेदारी हैं। मेरा इनको छोड़ना नामुमकिन है। अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारी बच्ची से फिर मिला दे। शौकत ने एक दफ़ा फिर इनसे मुसाफा किया। कई मुसाफिरों ने हमारे साथ चलने की पेशकश की, मगर शौकत ने शुक्रिया के साथ सबको मना कर दिया और महज दुआ करने की दरख्वास्त की। रेलगाड़ी दोबारा अपनी मंजिल की तरफ बढ़ गई। वो बुज़ुर्ग, जिनका नाम मुझे बाद में मालूम हुआ कि मोहम्मद हुसैन है, मुझसे इस दरख्त के बारे में पूछने लगे। जी बेटा, इस दरख्त की निशानदेही कर सकती हो? मैं क्या बताती, मुझे तो हर दरख्त वैसा ही मालूम हो रहा था। मुझे परेशान देखकर मोहम्मद हुसैन साहब बोले, कोई बात नहीं बेटा, अभी सब पता चल जाएगा। फिर अपने पीछे आने का इशारा करके वो खेतों के दरमियान छोटी सी पगडंडी पर चल पड़े। मैंने पलटकर देखा, रेलगाड़ी लम्हा बलम्हा नज़रों से दूर होती जा रही थी। अगर दिल में आंधियाँ न चल रही होती तो चांदनी की चादर खेतों के ऊपर पड़ी बहुत अच्छी मालूम होती। कुछ दूर चलने के बाद हम एक घर के पास पहुंच गए। मोहम्मद हुसैन साहब ने हमें वहीं ठहरने को कहा और ख़ुद आगे बढ़कर दरवाज़ा बजा दिया। अंदर से किसी ने पंजाबी ज़बान में पूछा, कौन है भाई, इतनी रात में क्या काम है? मोहम्मद हुसैन साहब ने भी पंजाबी में ही जवाब दिया, भाई हम मुसाफिर हैं और सुबह तक ठहरना चाहते हैं और हमारे साथ एक औरत भी है। थोड़ी देर बाद मैं जनाने में थी और शौकत और मोहम्मद हुसैन साहब साहिब खाना के साथ सहन में। घर वालों को जब तमाम हालात का इल्म हुआ, उन्होंने हमसे निहायत हमदर्दी का इजहार किया और हमें हर मुमकिन मदद करने का यकीन दिलाते हुए हमारे हक़ में दुआ की। थोड़ी ही देर में गरम गरम पराठों की इश्तहा अंगेज़ खुशबू आनी शुरू हो गई। मुझे इन सादा लोह आदमियों से बड़ी शर्म सी महसूस हो रही थी कि रात 3 बजे वो अनजान मेहमानों के खाते तवाज़ा में लगे हुए हैं। सब के सब बहुत इसरार पर थोड़ा सा खाना जहरमार किया। मोहम्मद हुसैन साहब ने कोई 3:15 बजे हम सब को सोने का कहा और ख़ुद एक कोने में जानमाज़ लेकर बैठ गए। किसी ने बिल्कुल सही कहा है कि नींद तो सूली पर भी आ जाती है। नींद ने भी आंसुओं के साथ मिलकर आंखों में जगह बना ही ली। सुबह 7:30 बजे उठी तो देखा सब लोग जाने कब के जागे हुए थे। एक 20-22 साल की खूबसूरत लड़की, जिसको सब गालिबन जरीना पुकार रहे थे, मुझसे कहने लगी, बाजी आपको भाई साहब बुला रहे हैं। मैं बाहर आई तो शौकत साहब का खुशी से दमकता चेहरा देखा। मैंने बेसब्री से पूछा, क्या हुआ, मेरी फातिमा मिल गई क्या? शौकत ने जवाब दिया, बेशक अल्लाह रहीम व करीम है और इसी ने इनको हमारी मदद के लिए भेजा है। जानती हो ये अपने मोहम्मद हुसैन साहब कौन है? फिर मेरा हवन्नक चेहरा देखकर खुद ही बोले, ये बहुत बड़े बुज़ुर्ग और अल्लाह वाले हैं। अल्लाह की मखलूक की खिदमत को इबादत समझते हैं। रात भर इबादत और मुख्तलिफ़ किस्म के वज़ाइफ में मशगूल रहे हैं। कहते हैं कुछ ही देर बाद हमारी बेटी हमारे पास होगी, इंशाअल्लाह। मेरी दिल की गहराइयों से भी निकला, इंशाअल्लाह। मोहम्मद हुसैन साहब ने घर वालों से कहकर एक कमरा खाली करा लिया। घर के मालिक, जिनका नाम नज़ीर मोहम्मद था, उनको कहा कि अभी थोड़ी देर में कुछ लोग आपके दरवाज़े पर आएंगे। इनसे कोई भी बात किए बगैर इन्हें इस कमरे में ले आइएगा और हमारा बाहर बैठकर इंतज़ार करें। इनके बाहर चले जाने के बाद वो ज़मीन में नज़रें गाड़े मुझसे मुखातिब हुए, बेटी अल्लाह ताला ने आपको बहुत हिम्मत अता फरमाई है, आपने बहुत सब्र फरमाया है। अब थोड़ा सा सब्र और करते हुए इनको कुछ ना कहिएगा जो आपकी बच्ची ले गए थे और अब वापस करने आ रहे हैं। वो अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हैं। इस सारे किस्से में वैसे भी सारा कसूर इनका नहीं था और हमें अपनी बच्ची से ही गर्ज रखनी चाहिए। मेरे जहन में अभी भी कई सवाल कुलबुला रहे थे, मगर मैं खामोश रही। मेरा दिल बराबर मुझे यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था, ये फरिश्ता सिफत शख्स यकीनन मेरी मुश्किल अल्लाह की मदद से दूर करने की सलाहियत रखता है। कोई 5 मिनट बाद नज़ीर मोहम्मद ने दरवाज़े से झांक कर बताया कि आपके मेहमान तशरीफ़ ले आए हैं।
تھوڑی دیر میں 3 لمبے قد کے آدمی جو نہایت صاف ستھرے سفید شلوار قمیص میں ملبوس تھے اندر داخل ہوئے۔ ان کے چہروں کی رنگت سرخ و سفید تھی۔ ان میں سے 2 کی داڑھی بالکل کالی تھی اور تیسرے اپنے چہرے پر لمبی سفید داڑھی سجائے اپنے وضع و قطع سے ان کے امیر یا سردار معلوم دے رہے تھے۔ تینوں نے بڑے عقیدت کے ساتھ محمد حسین صاحب کے ساتھ مصافحہ کیا اور ہم دونوں کی طرف دیکھ کر محض سر ہلانے پر اکتفا کیا اور محمد حسین صاحب کے سامنے سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ میں نے ایک نظر میں ان کے چہرے پر ندامت اور شرمندگی کے سائے واضح طور پر محسوس کیے۔ محمد حسین صاحب نے تیوریوں پر بل ڈال کر کہا، اور اس پر آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں؟ کیا مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو کوئی اذیت دینے کا سوچ بھی سکتا ہے؟ اچھا، اب بہت ہو چکا، جلدی سے لائیے ان کی بچی، ماں باپ کو اچھا خاصا پریشان کر چکے ہیں آپ لوگ۔ سفید داڑھی والے صاحب نے پیچھے مڑ کر دیکھا، ان کے ساتھی کے ہاتھ میں نہ جانے کہاں سے ایک چھوٹا سا نرم و ملائم گدا آ گیا جو اس نے ان کے حوالے کر دیا۔ انہوں نے نہایت احتیاط سے وہ گدا ہم دونوں میاں بیوی کے سامنے رکھ دیا۔ میں نے بجلی کی تیزی سے وہ گدا اٹھایا اور اسے کھول کر دیکھا تو میری پھول سی بچی ان تمام ہنگامہ خیز حالات سے بے خبر منہ میں انگوٹھا لیے آرام سے سو رہی تھی۔ میں نے بے اختیار ہو کر اسے چومنے لگی۔ میری آنکھوں سے ایک بار پھر چشمے پھوٹ پڑے، مگر اس بار ان میں خوشی کے آنسو تھے۔ شوکت کی حالت کچھ کم مختلف نہ تھی۔ کبھی وہ فاطمہ کے گال چھو چھو کر دیکھتے اور کبھی اس کے ننھے منھے ہاتھوں کی مٹھیوں کو چومنے لگتے۔ یہ تمام منظر محمد حسین صاحب غالباً پہلی دفعہ نظریں اٹھا کر دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر ایک خاص قسم کی طمانینت اور سکون جھلک رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا انہوں نے کوئی خزانہ پا لیا ہو۔ بیٹی، ہو سکے تو ہمیں معاف کر دینا، سفید داڑھی والے بزرگ نے مجھ سے مخاطب ہوئے۔ ہم بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہو گئے تھے۔ تم نے جب اس درخت کی جانب اشارہ کر کے کہا کہ اے جن اس بچی کو لے جا، تو چونکہ اسی درخت پر بسیرا تھا، ہم سمجھے آپ کوئی بہت پہنچی ہوئی ہستی ہیں اور ہم آپ کی آنکھوں سے اوجھل بھی نہیں ہیں۔ ہم آپ کا حکم ٹال نہیں سکتے تھے، اس لیے ہم اس کو اٹھا لائے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ میں اس بات پر قطعی خوفزدہ نہیں تھی کہ مجھ سے کوئی جن مخاطب ہے، حالانکہ میں اپنے خاندان میں اچھی خاصی ڈرپوک مشہور ہوں، بلکہ میں نے ان شفیق اور مہربان چہرے والے بزرگ جن سے کہا، بابا غلطی میری بھی تو تھی، آپ مجھ سے معافی مانگ کر مجھے مزید شرمندہ نہ کریں۔ مہربان چہرے والے بزرگ جن ایک دفعہ پھر اپنے ساتھی کی طرف پلٹے۔ اس دفعہ اس نے ان کو ایک چمڑے کی پوٹلی سی تھما دی۔ یہ لو بیٹا، ہماری طرف سے اس پیاری سی بچی کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ۔ انہوں نے ہاتھ بڑھا کر پوٹلی ہمارے پاس رکھ دی اور محمد حسین صاحب سے اجازت طلب کر کے باہر چلے گئے۔ بچی کا گدا نہایت نرم و ملائم تھا اور اس میں سے اتنی محسور کن خوشبو آ رہی تھی جو آج برسوں گزر جانے کے بعد بھی ویسی ہی آتی ہے۔ ان کے چلے جانے کے بعد شوکت محمد حسین صاحب کے سامنے بیٹھ گیا۔ حضرت، آج اگر اتفاق سے آپ نہ ملتے تو ہم کیا کرتے؟ ہم تو کبھی اپنے گھر والوں کو اپنی شکل نہیں دکھاتے۔ ہم تو انہی راستوں میں فاطمہ کو آوازیں دیتے دیتے ختم ہو جاتے۔ ہم آپ کے مقروض ہو گئے ہیں۔ بتائیے حضور، ہم آپ کا احسان کس صورت اتاریں؟ شوکت کی آواز شدت جذبات سے بھرا گئی تھی اور وہ باقاعدہ رو رہے تھے۔ محمد حسین صاحب نے ان کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ کیوں مجھے گناہگار کرتے ہو؟ سارے کام کرنے والا وہ ہے جس کے قبضے میں ہم سب کی جان ہے۔ اگر واقعی اس کو احسان سمجھتے ہو اور اس کو اتارنا چاہتے ہو تو یاد رکھو، آج کے بعد کسی کو بھی اگر مدد کی ضرورت ہو تو اسے مایوس نہ کرنا۔ نیکی کا مطلب صرف نیکی ہوتا ہے، چھوٹی نیکی یا بڑی نیکی نہیں۔ کسی ناگوار بات پر ذرا سی چشم پوشی اس قرات سے بہتر ہوتی ہے جس کے پیچھے کوئی دکھ ہو۔ کسی کے لیے مسکرا دینا بھی میرے بھائی صدقے میں شمار ہوتا ہے۔ اتنے میں نذیر صاحب نے اندر آنے کی اجازت چاہی۔ اپنے ہی گھر میں وہ بالکل انجان
لوگوں کے سامنے بچھے جا رہے تھے۔ ہمارے منع کرتے کرتے انہوں نے بڑا سا دسترخوان لگوا کر ہمیں زبردستی ناشتہ کرایا۔ 11 بجے کے قریب ہم نے ان سب سے اجازت چاہی۔ ان سب نے بہت زور دیا کہ ہم دوپہر کا کھانا کھا کر جائیں، مگر ہم ان کا شکریہ ادا کر کے چلے آئے۔ شوکت نے نذیر صاحب کے ہاتھ پر الگ سے لے جا کر کچھ رقم رکھنی چاہی تو وہ ناراض ہو گئے۔ کہنے لگے کوئی چھوٹے بھائیوں سے بھی کچھ لیتا ہے۔ اتنی ہنگامہ آرائی کے بعد ہم دونوں میاں بیوی نے مزید آگے جانا مناسب نہ سمجھا اور محمد حسین صاحب سے اجازت اور دعائیں لے کر واپس بذریعہ بس راولپنڈی آ گئے۔ گھر آ کر میں نے بزرگ جن کی دی ہوئی پوٹلی کھول کر دیکھی تو اس میں بھاری سونے کا بیش قیمت ہار تھا۔ یہی ہار جو تمہارے سامنے پڑا ہے۔